औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे नंबरोलॉजी की सीरीज नंबर 3 की, कि वो लोग जिनकी डेट ऑफ बर्थ 3 है 12 है 21 है या 30 है, उनका साल 2026 जो है वो कैसा गुजरेगा। इस साल के अंदर कौन सी तब्दीलियां हैं जो इन लोगों के लिए होने वाली हैं। जो लोग जिनकी डेट ऑफ बर्थ 3 से शुरू होती है, यानी कि अगर वो 12 के दिन वाले पैदा हुए हैं, 21 को पैदा हुए हैं, 30 को पैदा हुए हैं या 3 को पैदा हुए हैं, तो उनका साल 2026 जो है वो कैसा गुजरेगा। देखें, ये आप इत्मीनान और तख्लीकी सलाहियतों के साथ 2026 में कदम रखेंगे। 3 नंबर का साल वाले लोगों का साल 2026 तरक्की और खुशी और दिलचस्प नए मौके लेकर आएगा, और आपके लिए बहुत सारी चीज़ें बेहतर होती नजर आएंगी। आपके लिए कामयाबी और खुशी के नए दरवाजे खुलते नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर मजमूई तौर पर आपकी जो मामलात हैं वो बेहतर होंगे। 3 नंबर्स ख़वातीन और हज़रात जिनका डेट ऑफ बर्थ 3 बनता है, उनके लिए ये साल हौसला अफजाई और बेहतर अपॉर्चुनिटी लेकर आएगा। आप बहुत सारे मामलात में आगे बढ़ते नजर आएंगे, नए रास्ते सुनते नजर आएंगे, और आप अपनी तवानाइयों को पहले से ज़्यादा बूस्ट अप करते नजर आएंगे। और यहाँ पे आपको कुछ मामलात के ऊपर मोहतात रहना है, क्योंकि आपका जो 3 नंबर्स जो सियारा है, हाकिम सियारा जुपिटर, वो शर्फी हालत में होगा। साल के आगाज में वो रिज्जत में होगा, जिसकी वजह से कुछ चीज़ों के ऊपर आपको मोहतात रहना होगा। ख़ास तौर पर जज्बाती पुख्तगी की ज़रूरत होगी, नज़्म व ज़ब्त की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको पहले से ज़रा एक्टिव होकर आगे बढ़ना होगा। ये साल आपके जो साज़ा हैं या फिर रूहानी उस्ताज़ हैं, वो आपकी नशो नुमा में मदद करेंगे, आपको हिकमत अमली फराहम करेंगे, जिसकी वजह से आप आगे बढ़ते नजर आएंगे। मजमूई तौर पर साल 2026 आपके लिए कई नए दरवाजे खोलेगा, खास तौर पर बातचीत लेकर आएगा, और नए दरवाजों के साथ आप आगे बढ़ते नजर आएंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है, ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। सबसे पहले हम बात करेंगे 3 नंबर्स के रिश्ते और ख़ानदानी मैटर्स के ऊपर। 3 नंबर ख़वातीन हज़रात अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर पहले से ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होंगे, उनकी गुफ्तगू में बेहतरी आएगी, और उनका इज़हार ख्याल बेहतर होगा। वो अपने प्यारों के साथ अपने रिश्तों को मजबूत करते नजर आएंगे। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सोच रहे होते हैं कि हम नहीं कर सकते हैं, वो आप कर सकते हैं, वो आप कर सकते हैं। अगर आप उसके ऊपर फोकस करते हैं, तवज्जो करते हैं, तो बहुत ज़्यादा खुशी और जज्बाती तौर पर आगे बढ़ेंगे, और अपने तल्कात को मजबूत करते नजर आएंगे। और उसके बाद ख़ानदानी रिश्तों के अंदर कुछ छोटे मोटे सफ़र होंगे जो आपकी अज़वाजी ज़िंदगी के अंदर खुशी लेकर आएंगे। अकेले तौर पर या फिर किसी भी फ़िक्री या रूहानी तौर पर एक नई शुरुआत होंगी, नए मामलात होंगे, और वो आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। और किसी बुजुर्ग की जानिब से आपके लिए कुछ इजाफी जिम्मेदारियां, नई जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं, जो आपके रिश्तों को मजबूत कर सकती हैं। तो इस दौरान आपको इन चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। उसके बाद 3 नंबर ख़वातीन और हज़रात जो हैं, उनके बहन भाइयों के साथ रिश्ते तलाश करें, ख़ास तौर पर तब, यानी कि आपके ऊपर एक ऐसी जिम्मेदारी है जो आपने सर अंजाम देनी, वो है आपके बहन भाइयों की शादी के मामला, रिश्तों के मामला। वहाँ पे अगर आप ताउन करते हैं तो वहाँ बहुत सारे मामला फ़ायदा हो सकते हैं। उसके बाद गलत फहमियों से बचें। गलत फहमियों से बचना, तेज़ या दो टोक गुफ्तगू करने से गुरेजा करें। पहले आप कोशिश करें सुनने की आदत, पहले अगले की बात सुने। बात को सुनेंगे तो फिर आपको हकीकत का पता चलेगा, आप डिसीजन सही ले सकेंगे, और सुनकर बात चीज पर आप गलबा हासिल करेंगे। क्योंकि अगर आप चीजों को सुनेंगे ही नहीं, सब्र से आप काम ही नहीं लेंगे, तो फिर डेफिनेटली कुछ मसाइल हो सकते हैं, फिर इन सारी चीजों के अंदर मुश्किलात हो सकती हैं। तो यहाँ पे आपको सब्र और इस्तकामत की ज़रूरत है, और इसके साथ साथ कसरत ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद के चराग को मन में रोशन करने की ज़रूरत है, जो आपके लिए कामयाबी लेकर आ सकता है। उसके बाद कैरियर एंड फाइनेंस के ऊपर देखा जाए तो 3 नंबर ख़वातीन और हज़रात का जो कैरियर है या माली मामलात हैं, उनके अंदर रोशन इम्कानात है, मुस्तहकम माली तरक्की आपकी मुंतज़िर है। आप तरक्की करते नजर आएंगे, आपके मंसूबे, आपकी प्लानिंग्स जो हैं वो इंतहाई साजगार होंगी। यहाँ पे आपको इन चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। आला अफसरान से भी आपकी पजीराई होगी, ज़्यादा जिम्मेदारियों के साथ भरोसा करेंगे, हद से ज़्यादा एतमाद
اور تکبر سے، غرور اور تکبر سے بچیں، ورنہ پھر مسائل تو زندگی کا حصہ بن جاتے ہیں پرماننٹلی۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنے اندر استقامت لے کر آئیں، صبر سے کام لیں، عاجزی اور انکساری کے ساتھ آگے بڑھیں۔ یہ چیزیں آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں۔ لوگ آپ سے رہنمائی حاصل کریں گے، آپ کو اپنے شعبے میں ایک مثال کے طور پر مانا جائے گا، مگر میں نے پہلے بھی بات کی ہے، غرور اور تکبر سے بچنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد مالی معاملات کے اوپر، گھریلو معاملات کے اوپر آپ کی گھریلو ضروریات زندگی پوری نظر آئیں گی۔ سفر ہے، گھر ہے، گاڑی وغیرہ، وہ تمام جو ذاتی آرام سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، آپ ان کو پر اخراجات کر سکتے ہیں، اخراجات کرتے نظر آئیں گے۔ یہاں پہ آپ کو واضح طور پر مالی منصوبہ بندی کی ضرورت ہوگی، اور یہاں پہ کچھ جلد بازیوں سے اوائڈ کرنا ہوگا، خاص طور پر پیپر ڈاکومنٹس ہیں، اگر آپ جلد بازی سے کام لیتے ہیں تو وہاں پہ کچھ مسائل ہو سکتے ہیں۔ خاص طور پر وہ لوگ جو تخلیقی شعبوں سے جڑے ہوئے ہیں، خیالات کی دنیا سے جڑے ہوئے ہیں، یا پھر سیاست یا پھر انتقام سے جڑے ہیں، ان کو تھوڑا سا احتیاط سے کام کرنا چاہیے۔ یہاں پہ کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، اور وہ مسائل حل ہونے کی جانب نہیں جائیں گے، ان مسائل سے بچنے کی کوشش کرنی ہے، اور یہ بچنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد جو لوگ روحانی علوم سے جڑے ہوئے ہیں، روحانی ترقی سے جڑے ہوئے ہیں، ان کے لیے سال 2026 جو ہے ایک ترقی لے کر آئے گا۔ اندرونی سچائی کی تلاش میں آپ کو بلائے گا۔ یہ سال روحانی رہنماؤں سے سیکھنے کا سال ہے، اپنے طریقوں کو اپنانے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے اور خود شناسی کی جانب جاتا ہے۔ گہرے علم یا پھر علم نجوم ہے، یا پھر قدیم صحیفے پڑھنے کی جانب آپ کی توجہ جا سکتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو اپنے روحانی معالج سے، اساتذہ سے، قابل اعتماد گائیڈ سے سیکھنے کے لیے ایکٹیو ہونا چاہیے، اور یہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ ہمارے میں سچائیوں کو دریافت کرنے کی کوشش کرنا اور اپنے اندر اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو درست کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اور آپ اپنی اور دوسروں کی ترقی میں مدد کرنے میں کا جو روحانی ہنر ہے اس کو استعمال کریں گے۔ خداوند کریم کی شکر گزاری جو ہے روزانہ کی بنیاد پر، اور خداوند کریم کے الہی مراقبے کے الہی برکتوں کو حاصل کرنا آپ کے تعلق کو خدا سے مضبوط کر سکتا ہے۔ اس سال آپ کوئی مقدس سفر کریں گے اور ایسی رسومات کے اوپر توجہ دیں گے جو آپ کے لیے حکمت کا رستہ کھولیں گی، آپ کے لیے چیزیں بہتر ہوں گی، اچانک سے چیزیں چینج ہوتی نظر آئیں گی، اور یہی وہ چیزیں ہیں جو آپ کے لیے نقطہ نظر اور آپ کی سوچ کے اندر تبدیلی لے کر آ سکتی۔ میں نے پہلے بھی بتایا 3 نمبر خواتین و حضرات کو تکبر یا زیادہ اعتماد یا غرور سے بچنے کی ضرورت ہوگی۔ یہ وقت عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی رب کی بارگاہ میں جھکنے کا وقت ہے، اپنے رب سے اپنے رب کا خاص کرم حاصل کرنے کا سال ہے، اور اس سال ذکر محمد و آل محمد کے چراغ کو اپنے من میں روشن کر کے کامیابیوں کو حاصل کرنے کا سال ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں 3 نمبرز خواتین و حضرات کی ریمیڈیز کی جانب۔ وہ لوگ جن کی ڈیٹ آف برتھ 3 ہے، 12 ہے، 21 ہے یا 30 ہے، تو یہ ریمیڈیز ان کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں۔ ان کے لیے سب سے پہلے تو الصبح جو ہے نماز فجر کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ سورہ یاسین کی تلاوت کرنا، اور جمعرات والے دن پیلے رنگ کی اشیاء صدقہ کرنا، پیلا کپڑا ہے، پیلے چنے کی دال ہے، کیلے وغیرہ ہیں، گھی وغیرہ ہے، یا پھر پیلے رنگ کے لڈو وغیرہ ہیں، وہ ڈونیٹ کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آپ جو ہے پخراج یا پھر سٹرائن، یہ 2 جیم سٹون ہیں، پیلے رنگ کے ہوتے ہیں، یہ آپ کے لیے پہننا بابرکت ثابت ہو سکتا ہے، آپ کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے۔ اپنے اساتذہ کو پیلے رنگ کے پھول جو ہیں وہ پیش کرنا، یا پیلے رنگ کی میٹھی چیز گفٹ کرنا، یہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنی جملوں کے اندر عاجزی اور انکساری شامل کریں، نہ کہ آپ کے جملوں کے اندر تکبر اور غرور ہو، وہ آپ کے لیے جو ہے پریشانی لے کر آ سکتا ہے، آپ کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو یہاں پہ آپ کو اپنی واضح حکمت عملی کے لیے اپنی چیزوں کے اوپر توجہ دینی ہوگی، اور سال 2026 کے اندر اگر آپ اپنے پاس پیلے رنگ کا رومال رکھتے ہیں، وہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ خداوند کریم کی بارگاہ میں جو ہے مقبول ہونے کے لیے آپ کو قرآن کریم کی تلاوت کو معمول بنانا چاہیے۔ اس میں سورہ مزمل ہے، سورہ ملک ہے، ان سورہ مبارکہ کو، ان روحانی و وجدانی سورہ مبارکہ کو معمول سے اگر آپ پڑھتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں۔
اور آپ کے لیے جو سمت ہوگی شمال مشرق آپ کے لیے روحانی انرجیز میں اضافہ لے کر آئے گی۔ لکی نمبرز میں بات کروں تو 3 نمبرز ہوں گے، 2 نمبرز ہیں جو آپ کے لیے بہت خوش قسمت ثابت ہو سکتے ہیں، جن میں 3 اور 6 یہ دونوں آپ کے لیے ترقی اور ہم آہنگی لے کر آئیں گے اور کامیابی کے نئے دروازے کھلتے نظر آئیں گے۔ دن میں نے پہلے بھی بتایا جمعرات کا دن ہے، جمعرات کے ساتھ اتوار کا دن آپ کے لیے خوش بختی لے کر آئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی گھر کے اندر اسماء پنجتن پاک جو ہیں وہ آویزاں کریں۔ اسماء پنجتن پاک کا آویزاں کرنا آپ کے گھر میں خیر و برکت لے کر آ سکتا ہے، آپ کی زندگی میں بہتری آتی نظر آئے گی، اور امید واصل ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔